बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 कब्रों की एक अजीब कहानी। काहिरा में एक ऊंची पहाड़ी पर एक शख्स ने 3 कब्रें देखी जो कि एक ही लाइन से बनी थी और बिल्कुल हूबहू एक जैसी थी, मगर उनकी खासियत ये थी कि तीनों कब्रों पर अलग अलग आसार लिखे थे। पहले कब्र पर लिखा था कि वो शख्स अपनी ज़िंदगी में क्या लज्जत कर पाएगा जो ये बात जानता हो कि अल्लाह ताला उससे ज़रूर हिसाब लेगा, लेकिन उसने जो अल्लाह के बंदों के साथ नाइंसाफ़ियाँ की हैं उसका बदला लेगा, और जो उनके बंदों के साथ भलाई की है उसकी उसे सज़ा मिलेगी। दूसरी कब्र पर लिखा था कि वो शख्स क्या हासिल कर पाएगा जो ये जानता हो कि उसकी मौत एक दिन अचानक आ जाएगी और वो कुछ भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि मौत बरहक है और वो उसका मज़ा चखेगा। और तीसरी कब्र पर लिखा था कि वो शख्स अपनी ज़िंदगी के मज़े कैसे लूटेगा, जिसका रुख एक ऐसी मंजिल की तरफ है जिस पर पहुंचना जवानों को बुढ़ा कर देता है और चेहरों के नक्शों को मिटा देता है और उसके जोड़ जोड़ को कमज़ोर कर देता है। दोस्तों, वो तीनों कब्र एक ऊंची पहाड़ी पर मौजूद थीं। जब उस शख्स ने तीनों कब्रों को देखा और उन आसारों को पढ़ा जो उन पर बड़ी खूबसूरती के साथ लिखा था, तो उन कब्रों का राज जानने के लिए वो शख्स करीब की बस्ती में पहुंचा और उसने एक बुजुर्ग शख्स से उन कब्रों के बारे में पूछा। तो बुजुर्ग ने बताया कि ये तीनों कब्रें सगे भाइयों की है। उस शख्स ने मालूम किया कि जो आसार उन तीनों कब्रों पर लिखे हैं उसका मतलब क्या है। तब उस बुजुर्ग शख्स ने ये कहा कि ये आसार जो आप देख कर आए हैं वो उन तीनों भाइयों की गुजरी हुई जिंदगी की वसीयत है। उस शख्स की उन तीनों कब्रों के राज को जानने के लिए दिलचस्पी और बढ़ गई और वो उस बूढ़े शख्स से कहने लगा कि आप उन तीनों भाइयों की उनकी वसीयत के बारे में मुझे तफसील से बताइए। तो उस बुजुर्ग शख्स ने कहा कि ये 3 भाई थे। बड़ा भाई एक बादशाह के यहाँ एक बड़ा ओहदेदार था जो शहरों और लश्करों के इंतज़ाम पर मामूल था और वो बादशाह के साथ रहा करता था। दूसरा भाई ताजिर था और तीसरा इबादत गुजार था जिसने इबादत करने में अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार दी। जब उसकी मौत का वक्त करीब आया तो उसके दोनों बड़े भाई उसके करीब आए और बड़े भाई ने कहा, ऐ मेरे भाई, तुम्हें अगर कोई वसीयत करनी है तो मुझको बताओ, मैं उसे पूरा कर दूंगा। उस इबादत गुजार भाई ने कहा कि मैं क्या वसीयत करूं, अल्लाह की कसम मेरे पास कोई माल नहीं है जो मैं वसीयत कर सकूं, ना मेरा किसी पर कर्ज है और ना ही मुझ पर किसी का कर्ज है। दूसरे ताजिर भाई ने कहा कि ऐ मेरे भाई, मेरा जो कुछ भी माल है वो सब तुम्हारे सामने है, जैसा तुम चाहो वो करो, जो दिल चाहे वो वसीयत करो। अगर तुम्हारे दिल में कोई भलाई का अरमान रह गया हो जो माल की वजह से पूरा ना हुआ हो। अपने भाई की ये बात सुनकर उसने अपना रुख मोड़ लिया और अपने भाइयों से कहा कि मुझे तुम्हारे माल की कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी मैं तुमसे एक वादा लेना चाहता हूँ जिसकी तुम वादा खिलाफी ना करोगे। तो उन दोनों भाइयों ने कहा कि हम वादा करते हैं कि तुम जो कुछ कहोगे उसे हम पूरा करेंगे। तब उस इबादत गुजार भाई ने कहा, जब मैं मर जाऊं तो तुम मुझको एक ऊंची जगह पर दफन कर देना और मेरी कब्र पर लिख देना कि जिंदगी से वो शख्स क्या लज्जत हासिल कर पाएगा जो ये जानता हो कि अल्लाह ताला उससे ज़रूर सवाल करेगा और उससे अपने बंदों के साथ की जाने वाली नाइंसाफ़ियों का बदला लेगा, और उसने जो भलाई की है उसकी वो जज़ा देगा। और जब ये काम कर लो तो तुम रोज़ाना 3 दिन मेरी कब्र पर आना, शायद तुम्हें कोई नसीहत हो। उन दोनों भाइयों ने उसकी मौत के बाद ऐसा ही किया।
اس کا بڑا بھائی روزانہ قبر پر آتا تھا اور بہت روتا تھا، چلاتا تھا۔ پھر وہ تیسرے دن آیا اور قبر پر جا کر بہت رویا۔ اس کے بعد وہ وہاں سے جانے لگا تو اچانک قبر کے اندر سے زوردار دھماکے کی آواز آئی۔ وہ یہ آواز سن کر خوف زدہ ہو گیا اور وہاں سے فوراً اپنے گھر آ گیا۔ رات کو اس نے اپنے خواب میں اپنے بھائی کو دیکھا اور اس سے پوچھا، اے میرے بھائی، جو تمہاری قبر کے اندر سے آواز ہوئی تھی وہ کیا تھی؟ اس کے بھائی نے جواب دیا کہ وہ آواز ایک ہتھوڑے کی تھی۔ مجھ سے قبر میں کہا گیا کہ تو نے مظلوم کو دیکھا مگر پھر بھی تو نے اس کی کوئی مدد نہیں کی۔ یہ بات سن کر اس کی آنکھیں کھل گئی اور وہ غم زدہ ہو گیا۔ اس نے صبح کو اپنے بھائی کو بلایا اور اس نے سارا قصہ اپنے بھائی کو سنا دیا اور اس سے کہا، میرے بھائی نے جو نصیحت اپنی قبر پر لکھوائی تھی اس کا مقصد مجھ کو نصیحت کرنی تھی، اور میں تمہیں گواہ بناتا ہوں کہ میں آج سے سب کچھ چھوڑتا ہوں اور اب میں اپنی باقی زندگی اللہ تعالیٰ کی راہ میں لگاتا ہوں۔ اور وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر صحراؤں میں چلا گیا اور بھیڑ بکریاں چرانے والے لوگوں میں رہنے لگا۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو چرواہوں نے آ کر اس کے بھائی کو خبر دی۔ خبر ملتے ہی اس کا تاجر بھائی چرواہوں کے ساتھ چلا گیا اور اپنے بھائی کو اپنے ساتھ لے آیا اور اپنے بھائی سے کہا کہ اگر آپ کو کوئی وصیت کرنی ہو تو کہو، میں اس کو پورا کروں گا۔ اس کے بھائی نے کہا کہ میں کیا وصیت کروں، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لیکن تم سے ایک وعدہ چاہتا ہوں جسے تم پورا کرنا۔ اس نے کہا کہ جب میں مر جاؤں تو میری قبر بھی میرے بھائی کے پاس بنوا دینا اور میری قبر پر یہ لکھ دینا کہ کیا لذت پائے گا وہ آدمی جو یقین رکھتا ہو اس بات پر کہ موت اس کو اچانک آ جائے گی، اس کی ساری شہرت وہ چھین لے گی اور اس گھر میں وہ لے جائے گی جس کا وہ مستحق ہے۔ اور میرے بھائی، تم میری قبر پر آتے رہنا، شاید تمہیں کچھ نصیحت ملے، اور میرے لیے دعا کرنا کہ اللہ مجھ پر رحم فرمائے۔ جب وہ مر گیا تو اس کے بھائی نے اس کی وصیت کے مطابق ایسا ہی کیا۔ وہ اس کی قبر پر روز جاتا تھا اور اس کے لیے رو رو کر دعا مانگتا تھا۔ جب وہ تیسرے دن قبر پر آیا تو قبر پر بہت دیر تک روتا رہا اور اپنے بھائی کے لیے دعا مانگتا رہا، اور جب اٹھ کر واپس جانے لگا تبھی اچانک قبر کے اندر سے آواز سنی اور وہ اس آواز کو سن کر بے چین ہو گیا۔ پھر وہ فوراً وہاں سے اپنے گھر واپس آ گیا۔ رات کو اس نے خواب میں اپنے بھائی کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر پریشانی اور خوف جھلک رہا تھا۔ اس نے کہا، بھائی میں مصیبت میں ہوں۔ تو میں نے کہا، بھائی میرا کیا ہوگا؟ تو اس نے جواب دیا، جس نے دنیا میں آخرت کے لیے جو کچھ نیکیاں کی ہیں وہ دیکھ لے گا۔ صبح کو جب وہ اٹھا تو اس نے سب سے پہلے اپنی ساری جائیداد بانٹ دی اور مال لوگوں میں تقسیم کر دیا، اور وہ اللہ کی عبادت میں لگ گیا۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آیا تو اس نے اپنے بڑے بیٹے کو بلایا اور اپنے بیٹے سے کہا کہ جب میں مر جاؤں تو میری قبر میرے بھائیوں کے پاس ہی بنانا، اور میری قبر پر یہ لکھ دینا کہ کیسے مزے لوٹے گا وہ آدمی جس کا رخ ایسی منزل کی طرف ہے جہاں تک پہنچنا زبانوں کو بڈھا کر دیتا ہے اور چہرے کے نقشے کو مٹا دیتا ہے اور اس کے جوڑ جوڑ کو کمزور کر دیتا ہے۔ مجھے دفنانے کے بعد میری قبر پر آتے رہنا، شاید تمہیں کوئی نصیحت ملے۔ بیٹے نے اپنے والد کے مرنے کے بعد ایسا ہی کیا۔ رات کو اس نے اپنے والد کو خواب میں دیکھا۔ وہ کہہ رہے تھے، بیٹا موت قریب ہے، آخرت کے سفر کی تیاری کر لو، اپنا سامان باندھ لو، جس گھر سے تمہیں نکلنا ہے اس گھر کی طرف جہاں تمہیں جانا ہے۔ صبح کو اس نے اپنے خواب کے بارے میں کسی کو بتایا اور پھر وہ مر گیا۔ یہ کہہ کر وہ بوڑھا شخص خاموش ہو گیا۔ دوستوں اور بزرگوں، یہ 3 قبروں کا واقعہ آپ نے جو سنا، اس واقعے سے ہم سب کو یہ نصیحت لینی چاہیے
اس کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو خبردار کرتا ہے کہ اے لوگوں، مرنے کے بعد تمہارے ساتھ کیا ہوگا؟ تم دنیا میں تو اپنا مال جمع کرتے ہو، مگر مرنے کے بعد تمہارے اچھے اعمال ہی کام آئیں گے، تمہارے اعمال کا ہی حساب ہوگا، مگر مرنے کے بعد تمہارے اچھے اعمال ہی تمہارے کام آئیں گے، تمہارے اعمال کا ہی حساب ہوگا۔ تو تم ابھی سے تیاری کر لو، دنیا کے عیش و آرام سے نکلو اور سیدھی راہ پر آ جاؤ۔ اللہ تعالی ہم سب کو سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق فرمائے۔